إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم، بل الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورۃ النساء کی ایک آیت آپ کے روبرو تلاوت کی ہے. اللہ تبارک و تعالی نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مخاطب ہو کر فرمایا، الم تر الی الذین یزکون انفسهم، اے پیغمبر، کہ آپ نے ان لوگوں کو نہیں دیکھا جو اپنی پاکیزگی آپ بیان کرتے ہیں، اپنی تعریف آپ کرتے ہیں. بل اللہ یزکی من یشاء، بلکہ اللہ جسے چاہتا ہے پاک کرتا ہے. ولا یظلمون فتیلا، اور انسانوں پر ذرا برابر بھی اللہ کے پاس ظلم نہیں ہونے والا ہے. آیت کا مطلب اور آیت کی تفسیر کیا ہے؟ مفسرین کہتے ہیں کہ یہ آیت اہل کتاب کے بارے میں نازل ہوئی، جو اپنی تعریف آپ کرتے تھے اور اپنے انجام کا فیصلہ جیسے خود اپنی زبان سے بیان کرتے تھے. اللہ کی نافرمانی شب و روز، اللہ کی معصیت شب و روز وہ کر رہے تھے، اور اس کے باوجود یہ اس دھوکے میں مبتلا تھے. کہتے تھے، نحن ابناء اللہ واحباؤ، ہم اللہ کے بیٹے ہیں، ہم اللہ کے لاڈلے بندے ہیں، ہم اللہ کے چہیتے بندے ہیں. اور کہتے تھے، لن تمسنا النار الا ایاما معدودہ، کہ پہلے تو ہم جہنم میں جائیں گے نہیں، اگر جہنم میں گئے بھی تو ہم نے 40 دن بچڑے کی عبادت کی تھی، تو صرف 40 دن کے لیے جائیں گے، جنت ہمارا موروث حق ہے. جیسے اس طرح کی باتیں اہل کتاب کہا کرتے تھے، تب ان کے بارے میں یہ آیت نازل ہوئی کہ اے پیغمبر، کہ آپ نے ان لوگوں کو دیکھا جو اپنی تعریف آپ کر رہے ہیں، اپنی پاکیزگی آپ بیان کر رہے ہیں، یعنی ان کی اس روش پر ایک طرح سے انکار کیا جا رہا ہے، نکیر کی جا رہی ہے. اس آیت سے حضرات ایک بات یہ سمجھ میں آئی، ایک مضموم صفت یہ سمجھ میں آئی کہ کسی بھی انسان کے اندر یہ صفت نہیں ہونی چاہیے. کون سی صفت؟ اپنی تعریف آپ کرنا، جسے خود نمائی کہا جاتا ہے، خود ستائی کہا جاتا ہے، خود کی خوبیاں خود بیان کرنا، خود کی تعریف خود کرنا، میں وہ ہوں، میں ایسا ہوں، میں ویسا ہوں، میں نے یہ کیا ہے، میں نے وہ کیا ہے، یہ صفت اللہ کو ہرگز پسند نہیں ہے. کسی صاحب ایمان کے اندر، کسی مسلمان کے اندر، کسی مومن کے اندر یہ صفت ہو کہ وہ اپنی بڑائی آپ بیان کر رہا ہے، اپنی خوبی آپ بیان کر رہا ہے، یہ صفت اللہ کو ہرگز پسند نہیں. اپنی تعریف آپ مت کرو، اپنی تعریف آپ مت کرو، آپ سچے ہو، آپ صحیح ہو، دنیا کہے گی، دنیا تعریف کرے گی، آپ خود نہ کرو. قرآن نے کہا، فلا تزکو انفسکم ہو اعلم بمن اتقا، سورۃ النجم میں فرمایا، لوگو اپنی پارسائی آپ بیان نہ کرو، اپنی پاکیزگی آپ بیان نہ کرو، اپنی تعریف آپ نہ کرو، ہو اعلم بمن اتقا،
کون واقعی دیندار ہے، کون واقعی متقی ہے اور کون تقوی کے کس مقام پہ کھڑا ہے، فائز ہے، وہ جانتا ہے. تم اپنی تعریف آپ مت کر. ہوا انشا ہوا اعلم بکم اذا انشاکم من الارض واذ انتم جنۃ فی بطون امہاتکم. اللہ تمہیں اس وقت سے جانتا ہے جب تم مٹی کا حصہ تھے، جب اس نے تمہیں مٹی سے پیدا کیا. اس وقت سے وہ تمہیں جانتا ہے جب تم ایک بچے کی شکل میں تمہاری ماؤں کی پیٹوں میں تھے. لہذا فلا تزکوا انفسکم، اپنی پاکی اور اپنی پارسائی خود بیان نہ کرو، اپنے تقوی کا ڈھنڈورا آپ نہ پیٹا کرو. دیکھو شریعت کو جب یہ پسند نہیں کہ کسی کی تعریف اس کے سامنے کی جائے. میں اگر آپ کی تعریف آپ کے منہ پہ کرتا ہوں، آپ میری تعریف میرے سامنے کرتے ہیں، تو شریعت کہتی ہے کہ اس تعریف کرنے والے کے منہ میں مٹی ڈال دو. جب شریعت کو یہ پسند نہیں کہ میں آپ کی تعریف آپ کے سامنے کروں یا آپ میری تعریف میرے سامنے کریں، تو یہ کہاں سے پسند ہوگا کہ آپ اپنی تعریف آپ خود کر لیں اور میں اپنی تعریف میں خود کر لوں. شریعت کو ہرگز یہ مزاج پسند نہیں ہے. شریعت کی تعلیم کیا ہے جانتے ہیں؟ زندگی میں ہمیشہ صحیح رہو، صحیح رہو مگر خود کے غلط ہونے کا اقرار کرتے رہو. صحیح رہ کر بھی کہو ہو سکتا ہے میں غلط رہوں گا، ہو سکتا ہے مجھ سے غلطی ہوئی ہوگی. نیک رہو، متقی رہو، لیکن خود کو کہتے رہو کہ میں ایک گنہگار بندہ ہوں، میں ایک نافرمان بندہ ہوں، میں سیاکار بندہ ہوں. جنت کے راستے پر چلتے رہو مگر جہنم سے ڈرتے رہو. یہ شریعت کا دیا ہوا مزاج ہے. اپنے نفس کو الزام دینا، اپنے آپ کو الزام دینا، یہ اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے کہ انسان خود کو غلط ٹھہرائے، خود کو گنہگار ٹھہرائے، خود کو سیاکار ٹھہرائے، خود کو خطاکار ٹھہرائے اور کہے کہ میں کچھ نہیں. یہ اللہ کو بہت پسند ہے. خطبہ مسنونہ میں کیا پڑھتے ہیں ہم؟ وَنَعُوذُ بِاللَّهِ مِن شُرُورِ أَنفُسِنَا، اپنے نفس کے شر سے اللہ ہم تیری پناہ چاہتے ہیں، اپنے نفس کے شر سے اللہ ہم تیری پناہ چاہتے ہیں. صبح و شام کے اذکار میں پیارے نبی کیا کہا کرتے تھے؟ یا حی یا قیوم برحمتک استغیث فاصلح لی شأنی کلہ ولا تکلنی الی نفسی طرف دعین. اے وہ ذات جو حی ہے، قیوم ہے، زندہ ہے، ہمیشہ سے زندہ ہے اور جس کے بل پہ ساری کائنات قائم ہے، تجھی سے فریاد کرتا ہوں. فاصلح لی شأنی کلہ، میرے سارے معاملات کو تو ہی درست فرما. ولا تکلنی الی نفسی طرف دعین، اور پروردگارہ مجھے لمحہ بھر کے لیے بھی میرے نفس کے حوالے مت کر. شریعت کو یہ مزاج پسند ہے، ہم صحیح رہ کر بھی، نیک رہ کر بھی اپنے آپ کو الزام دیں اور اپنے آپ کو قصوروار ٹھہراتے رہیں. یہ مزاج اللہ کو بہت پسند ہے اور ایسا بندہ اللہ کو بہت پسند ہے. خود نمائی کے مزاج کے ساتھ، خود ستائی کے مزاج کے ساتھ، خود پسندی کے مزاج کے ساتھ ہم نیک عمل کرتے رہیں گے تو ہم اتنے ہی مغرور ہوتے جائیں گے. خود نمائی کے مزاج کے ساتھ جتنی نیکیاں ہم سے ہوں گی ہم اسی قدر مغرور ہوتے جائیں گے. اس لیے اللہ تعالیٰ اہل ایمان کے بارے میں کیا کہتا ہے؟ اہل ایمان عمل کرتے ہیں، نیک اعمال بھی کرتے ہیں، ڈرتے ہوئے کرتے ہیں، عاجزی کے ساتھ کرتے ہیں، تواضع کے ساتھ کرتے ہیں. نیکی کرتے ہوئے ایمان والے کی زندگی میں دور دور تک کبر نظر نہیں آتا، غرور نظر نہیں آتا. اللہ نے اہل ایمان کے بارے میں کہا والذین یؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلۃ انہم الی ربہم راجعون. اہل ایمان وہ ہیں کہ جو بھی دیتے ہیں اس حال میں دیتے ہیں، مطلب خرچ کرتے ہیں اللہ کے راستے میں. جذبہ کیا ہوتا ہے؟ دل کی حالت کیا ہوتی ہے خرچ کرتے وقت؟ ان کے دل کانپ رہے ہوتے ہیں، ان کے دلوں پہ کپ کپی تاری رہتی ہے کہ پتہ نہیں ہمارا یہ عمل قبول ہوگا کہ نہیں، اور اللہ کو کیا منہ ہم دکھائیں گے اگر ہم سے ریاکاری ہو گئی، دکھاوا ہو گیا. وَقُلُوبُهُمْ وَجِلَةٌ أَنَّهُمْ إِلَىٰ رَبِّهِمْ رَاجِعُونَ. ایمان والے عمل صالح بھی کرتے ہیں، ڈرتے ہوئے کرتے ہیں، اللہ کے سامنے جواب دہی کے احساس سے کرتے ہیں، قبولیت عمل کی فکر کو لے کے کرتے ہیں. خود پسندی اور
خود نمائی کے مزاج کو رکھ کر جو نیک اعمال کرتا ہے وہ اپنی نیکیوں پہ دن بدن مغرور ہوتا جاتا ہے اور معاملہ اس کا یہاں تک پہنچتا ہے وہ چاہتا ہے کہ لوگ اس کی ان باتوں پہ بھی تعریف کریں جو خوبیاں کے اس کے اندر ہیں نہیں. سورہ آل عمران میں اللہ نے کہا وَيُحِبُّونَ أَن يُحْمَدُوا بِمَا لَمْ يَفْعَلُوا. منافقین کا کردار, مشرکین کا کردار کیا ہے؟ یہ چاہتے ہیں ان کی ان خوبیوں پہ تعریف ہو جو خوبیاں کے اندر پائی نہیں جاتی. وہ سخی نہیں ہے, چاہتے ہیں دنیا کہے بڑے فیاض ہو تم. وہ بڑا انسان نہیں ہے, وہ چاہتا ہے دنیا کہے بہت بڑے ہو تم. وَيُحِبُّونَ أَن يُحْمَدُوا بِمَا لَمْ يَفْعَلُوا, یہ چاہتے ہیں کہ ان کی ان خوبیوں پہ تعریف ہو جو خوبیاں کے ان کے اندر پائی ہی نہیں جاتی. شریعت کہتی ہے اگر آپ نیک ہیں, آپ متقی ہیں, اچھے راستے پہ چل رہے ہیں, دین کے راستے پہ چل رہے ہیں, تو اللہ کے شکر گزار بنو. غرور نہیں, تکبر نہیں, انانیت نہیں, عاجزی پیدا کرو, انکساری پیدا کرو اور اللہ کے شکر گزار بنو جس نے توفیق دی تمہیں نیک بننے کی, جس نے تمہیں تقوی کے راستے پر چلنے کی سعادت نصیب کی, اس اللہ کا شکر ادا کرو. دیکھو حدیث عفت, جب ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کی آبرو سے کھلواڑ کرنے کی مضموم کوشش منافقین نے کی تھی, منافقین کے پروپگنڈے کی عزت پہ تین صادق الایمان سچے مسلمان بھی آ گئے تھے اور ان کی زبان سے بھی ایسے کچھ جملے نکل گئے تھے, لیکن مدینے کے جو دوسرے پورا معاشرہ تھا وہ محفوظ رہا. اللہ تعالیٰ ان مسلمانوں سے جو اس فتنے میں مبتلا ہونے سے محفوظ رہے ان کے بارے میں کہتا ہے کہ تمہیں شکر ادا کرنا چاہیے کہ منافقین کے یہ پروپگنڈا جس کی عزت پہ تمہارے تین سچے ساتھی آ گئے, تم کو اللہ نے اس پروپگنڈے کی عزت پہ آنے سے محفوظ رکھا. اللہ نے کہا ولولا فضل اللہ علیکم ورحمته ما زکا منکم من احد ابدا. اے لوگو, اگر تم پر اللہ کا فضل و کرم نہ ہوتا, اللہ کی رحمت نہ ہوتی, تم میں سے کبھی کوئی پاک ہی نہ ہوتا, تم میں سے کبھی کوئی متقی نہ ہوتا, تم میں سے کوئی کبھی پاک ہی نہ ہوتا. ولیکن اللہ یزکی من یشاء, یہ اللہ ہے جو جسے چاہتا ہے پاکی کی توفیق دیتا ہے, جسے چاہتا ہے اس کے ظاہر و باطن کو پاک کرتا ہے. تو لہذا شکر گزاری کا جذبہ پیدا ہونا چاہیے. سلف صالحین رحمت اللہ علیہ مجمعین کی زندگیوں کو ہم دیکھتے ہیں, پڑھتے ہیں, اللہ اکبر. صحابہ جن میں سے ایک ایک کے حق میں اتنی فضیلتیں ثابت ہیں اور یہ فضیلتیں سنانے والی شخصیت پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی, لیکن دیکھو کہ صحابہ کی زندگیاں, وہ خود نمائی کے مزاج سے کتنے دور تھے, خود پسندی کے مزاج سے کتنے دور تھے, خود کی تعریف کبھی وہ کبھی کبھی نہیں, اپنے آپ کو ہمیشہ قصوروار ٹھہراتے تھے, اپنے آپ کو ہمیشہ گنہگار قرار دیتے, اپنے آپ کو ہمیشہ الزام دیتے تھے. کتنی مثالیں ملیں گی آپ کو اگر آپ صحابہ کی سیرتیں پڑھتے جائیں. عشرہ مبشرات, وہ دس صحابہ جنہیں پیارے نبی نے بیک وقت ایک زبان جنتی ہونے کی خوشخبری سنائی, ابو بکر فی الجنہ, عمر فی الجنہ, عثمان فی الجنہ, علی فی الجنہ, طلحہ فی الجنہ, ابو عبیدہ فی الجنہ, والزبیر فی الجنہ, سعد بن ابی وقاص فی الجنہ, وعبد الرحمن بن عوف فی الجنہ, وسعید بن زید فی الجنہ. پیارے نبی نے جن کے جنتی ہونے کی بشارت سنائی, پوری ہسٹری کھنگالو, پوری تاریخ کھنگالو, کبھی ان میں سے کسی نے اپنے آپ کے بارے میں کہا ہو کہ میں جنتی ہوں؟ بالکل نہیں. پیارے نبی کی زبانی جنت کی بشارتیں سن کر بھی وہ جہنم سے بہت ڈرتے تھے, بہت ڈرتے تھے. ابو بکر صدیق رضی اللہ نے ایک مرتبہ دیکھے گئے تنہائی میں, اکیلے ہیں, تنہا ہیں اور اپنی زبان کو پکڑے ہوئے کھینچ رہے ہیں, اپنی زبان کو پکڑے ہوئے کھینچ رہے ہیں. اچانک غالباً حضرت عمر پہنچے تھے, کہا کیا کر رہے ہو ابو بکر؟ کہا کہ انما ہوا اوردن المحالک, کہا کہ یہ وہ زبان ہے جس کی وجہ سے کئی مرتبے میں ہلاکت کے قریب ہو چکا, اس کی اصلاح کر رہا, اس کی تربیت کر رہا. اللہ ہو, صدیق جو زبان کے صادق اور دل کے صدیق تھے, اللہ اکبر, جنہیں صدیق کے لقب سے نوازا گیا,
زبان کے بھی سچے، دل کے بھی سچے، کردار کے سچے، ایمان کے سچے، یقین کے سچے، اور تنہائیوں میں اپنا محاسبہ یوں کہ زبان کو پکڑے ہوئے اپنی اصلاح آپ کر رہے ہیں۔ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ سبحان اللہ حذیفہ بن یمان سے پوچھتے ہیں، آپ معلوم ہے حذیفہ بن یمان رازدار رسول ہیں، صاحب السر ہیں، پیارے نبی نے بہت سارے راز انہیں بتائے تھے، اور ان میں سے ایک بہت بڑا راز پیارے نبی نے حذیفہ بن یمان کو بتایا تھا کہ ہمارے درمیان منافق کون ہے۔ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ حذیفہ بن یمان سے پوچھتے ہیں اور پوری سنجیدگی کے ساتھ پوچھتے ہیں، حذیفہ بتاؤ وہ جو منافقین کی فہرست پیارے نبی نے تمہیں بتائی ہے کہیں اس میں میرا نام تو نہیں ہے؟ کون وہ عمر جس عمر کے بارے میں پیارے نبی نے کہا تھا کہ لو کان نبی بعدی لکان عمر، میرے بعد اگر نبوت و رسالت کا سلسلہ جاری رہتا تو تاج نبوت میرے بعد عمر کے سر پہ رکھا جاتا۔ اور ان کا یہ حال ہے، خود نمائی کے مزاج سے اتنے دور، خود پسندی کے مزاج سے اتنے دور، نفاق کو لے کے ڈر رہے ہیں کہیں میرے نام منافقین کی فہرست میں نہ ہو۔ خلافت کی ذمہ داری سنبھالی حضرت عمر نے، خلافت کی ذمہ داری نبھائی حضرت عمر نے، کس احساس کے ساتھ؟ اللہ اکبر، اتنی امانت داری کے ساتھ، اتنے احساس ذمہ داری کے ساتھ رہتی دنیا تک کے لیے حضرت عمر کی خلافت، ان کی امانت داری، ان کی دیانت داری ایک مثال بن گئی۔ اور اس کے باوجود وہ کہتے تھے کہ واللہ لو عصرت بغلۃ فی العراق لخشیت ان یسألنی اللہ عز وجل لما لم تصلح لها الطریق یا عمر۔ کہتے تھے کہ اللہ کی قسم میرے زمانے خلافت میں مدینے میں ہوں، لیکن میرے زمانے خلافت میں اگر عراق کی کسی سڑک پر چلتے ہوئے کسی خچر کو ٹھوکر لگ جائے، خچر گھوڑے اور گدھے کے درمیان کے ایک جانور، کہا کہ میرے زمانے خلافت میں عراق کی کسی سڑک پر چلتے ہوئے خچر کو ٹھوکر لگ جائے، مجھے ڈر ہے کہ حشر کے میدان میں مجھ سے یہ سوال ہوگا کہ عمر تمہارے زمانے خلافت میں عراق کی ایک سڑک پر ایک خچر نے ٹھوکر کھائی تھی، تم نے اپنے دور خلافت میں راستوں کو درست کیوں نہیں رکھا تھا؟ اور اس احساس ذمہ داری سے، اس ذمہ داری کو نبھانے کے باوجود ڈر کتنا تھا جب آخری سانسیں چل رہی ہیں، حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ ابو لولو فیروز المجوسی نے چھرا گھوم دیا ہے، آخری سانسیں چل رہی ہیں حضرت عمر کی، لوگ آ کے بشارتیں سنا رہے ہیں، امیر المومنین خوش ہو جائیے، آپ تو وہ ہیں، آپ کے یہ کارنامے۔ حضرت عمر کہتے ہیں لوگو، تم مجھے بشارتیں سنا رہے ہو، تم مجھے خوشخبریاں سنا رہے ہو، اور میرا دل کا حال یہ کہتا ہے میں نے جو خلافت کی ذمہ داری نبھائی ہے، یہ جو بار امانت اپنے ناتواں کندھوں پہ اٹھا لیا تھا، میں اتنا ڈرا ہوا ہوں، بس اگر حشر کے میدان میں یہ اعلان ہو جائے کہ عمر نے جو خلافت کی ذمہ داری نبھائی اس میں نہ وہ کسی اجر و ثواب کے مستحق ہیں نہ عذاب و عقاب کے مستحق ہیں، تو سمجھوں گا کہ میرا بیڑا پار ہو گیا۔ یہ عمر خود کہتے ہیں رحم اللہ امرأ اہدا الی عیوبی، رحم اللہ امرأ اہدا الی عیوبی، اللہ کی رحمت ہو اس بندے پر جو مجھے میرے عیبوں کا ہدیہ دے، مجھے آ کے بتایا کہ امیر المومنین آپ کے اندر یہ کمی ہے۔ کیسے تھے صحابہ؟ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کہتے ہیں اپنے بارے میں لو یعلم الناس ذنوبی ما وطئ عقبی احد، یہ لوگ جو صبح و شام میرے پیچھے چلتے ہیں، عبداللہ بن مسعود ذی علم صحابی، ذی علم شخصیت، بڑے علم والے، اور ان کے پیچھے صبح و شام ان کے تلامذہ، ان کے شاگرد رہتے تھے، کہتے تھے لو یعلم الناس ذنوبی ما وطئ عقبی احد، لوگوں کو اگر میرے گناہوں کا علم ہو جائے تو یہ میرے پیچھے چلنے والے میرے پیچھے چلنا چھوڑ دیں گے۔ اور عبداللہ بن مسعود آپ کو معلوم ہے اتنے جلیل القدر صحابی، درخت پہ چڑھے ایک مرتبے، پنڈلیاں بہت نحیف سی تھیں، دبلے پتلے سے تھے، ہوا چلنے لگی، درخت انہیں لے کے جھومنے لگا، ہلنے لگا، لوگ ان کی پتلی پنڈلیوں کو دیکھ کر ہنسنے لگے، تو پیارے نبی نے کہا لوگو
عبداللہ بن مسعود کی پتلی پنڈلیوں کو دیکھ کے ہنس رہے ہو؟ کہا کہ اللہ کی قسم ان کی پنڈلی ایک ایک پنڈلی کل میزان میں حشر کی عدالت میں جب تولی جائے گی بہت پہاڑ سے زیادہ وزنی رہے گی. ایسی شخصیت اور اپنے آپ کو یہ الزام کہ میرے گناہ ایسے ہیں کہ اگر لوگوں کو معلوم ہو جائے تو میرے پیچھے چلنے والے میرا پیچھا کرنا چھوڑ دیں گے. ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا پیارے نبی کی محبوب ترین زوجہ قیامت کی صبح تک آنے والے اہل ایمان کی ماں جن کے فضائل اتنے جن کے مناقب اتنے جن کی خصوصیات بڑی عظیم اور اپنے بارے میں کیا کہتی ہیں. اپنے بھانجے عبداللہ بن زبیر کو بلاتی ہیں, بلا کے کہتی ہیں عبداللہ دیکھو اگر جب میرا انتقال ہو جائے گا نا مجھے پیارے نبی کی عام ازواج مطہرات کے ساتھ بقی قبرستان میں دفن کرنا. ام المومنین کے حجرے میں پیارے نبی مدفون تھے, ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ مدفون تھے, عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ مدفون تھے, ایک اور قبر کی جگہ تھی. شروع میں حضرت حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کا خیال تھا, ارمان تھا, آرزو تھی کہ وفات کے بعد یہاں دفن ہونا ہے. لیکن ام المومنین کی سوچ دیکھو, جگہ ہے وہاں دفن ہو سکتی تھی. اپنے بہن سے عبداللہ بن زبیر کو بلا کے وصیت کی کہ مجھے یہاں کمرے میں دفن نہیں کرنا, مجھے نبی کی عام بیویوں کے ساتھ بقی میں دفن کرنا. کیوں؟ فَإِنِّي أَكْرَهُ أَنْ أُزَكَّى, اگر میں مجھے یہاں کمرے میں الگ سے دفن کیا جائے گا تو اس میں یہ پہلو نکل آئے گا کہ میرا مقام اور ازواج مطہرات کے مقابلے میں کچھ الگ ہی تھا, کچھ الگ ہی تھا. اسی لیے تمام ازواج مطہرات سے ہٹ کر نبی اور نبی کے دو عظیم صحابہ کے پہلو میں دفن ہوئی ہوں. یہ میسج جائے گا, یہ پیغام جائے گا, میں نہیں چاہتی کہ میرے بارے میں کوئی ایسا سوچے. میں بھی ویسی ہی ایک ماں ہوں تم سب کی جیسی اور امہات المومنین ماں تھی, مجھے سب کے ساتھ دفن کرنا. کیسے لوگ تھے یہ, ہاں کیسے لوگ تھے یہ, ان کے فضائل کتنے, ان کے مناقب کتنے, ان کی خصوصیات کتنی, کیا کیا پیارے نبی نے انہیں بشارتیں نہیں سنائی. لیکن دیکھو ان کی زندگی میں دور دور تک یہ خود نمائی کا مزاج, خود پسندی کا مزاج, میں یہ میں ان کی زندگیوں میں کہیں دور دور تک بھی نظر نہیں آتا. ابن ابی ملائکہ ایک تابعی ہیں, جلیل القدر تابعی ہیں, کبار تابعین میں سے ہیں. وہ کہتے ہیں میں نے 30 صحابہ کو پایا اور 30 کے 30 کو میں نے دیکھا. اپنے بارے میں وہ نفاق سے ڈرتے تھے کہ کہیں ہماری زندگی میں نفاق تو نہیں آ گیا ہے, کہیں ہم منافق تو نہیں ہو گئے ہیں. ہمیشہ یہ 30 صحابہ بھی نفاق سے ڈرا کرتے تھے. سوچئے ہم کہاں کھڑے ہیں اور وہ کہاں تھے. عبداللہ بن سعید بن زید رضی اللہ عنہ, سعید بن زید کون ہے؟ اشرہ مبشرہ میں سے. انہوں نے وہ حدیث سنائی ابھی جو حدیث ہم نے شروع میں ذکر کی کہ پیارے نبی کے 10 صحابہ جنتی ہیں. انہوں نے حدیث سنائی, ابو داؤد میں حدیث ہے, حدیث سنائی کہ میں نے پیارے نبی کو فرماتے ہوئے سنا ابو بکر فی الجنہ, عمر فی الجنہ, عثمان فی الجنہ, وعلی فی الجنہ, وابو عبیدہ فی الجنہ, وطلحہ فی الجنہ, وزبیر فی الجنہ, وسعد بن ابی وقاص فی الجنہ, وعبد الرحمن بن عوف فی الجنہ. 9 نام بتا کر رک گئے اور خاموش ہو گئے, رک گئے خاموش ہو گئے, 10واں نام بتا ہی نہیں رہا. کیوں؟ 10ویں شخصیت وہ خود تھے, وہ خود تھے, اپنا نام نہیں لینا چاہ رہے تھے وہ. اللہ اکبر. ایک روایت میں ہے کہ ولو شہدت علی العرش لم ایسم. 9 نام بتانے کے بعد تھوڑی دیر رک گئے, کیسے لوں اپنا نام. پھر کہا شاید اگر میں 10واں نام لے لوں تو اللہ کے پاس پکڑا نہ جاؤں, گنہگار نہیں ہوں گا. کہا کہ سعید فی الجنہ, سعید ابن زید 10ویں صحابی, وہ خود راوی ہیں. تو 9 کا نام تو فراٹے سے گنا دیے 9 نام, جب اپنے نام کی باری آئی تو زبان لڑکھڑا گئی. ان کی زبانوں پہ اپنی تعریف آپ جلدی ہرگز نہیں آتی تھی. یہ صادق الایمان لوگ تھے اور ایسے سچے لوگ تھے. اور یہی کردار صحابہ کے بعد ہمیں اسلاف میں بھی نظر آتا ہے, محدثین میں بھی نظر آتا ہے. امام یحییٰ بن معین بہت بڑے محدث, وہ امام اہل سنت والجماع,
امام احمد بن حنبل کے بارے میں فرماتے ہیں کہ میں 50 سال امام احمد کی صحبت میں رہا، 50 سال امام احمد کی صحبت میں رہا، اور ان 50 سالوں میں کبھی ایک مرتبے بھی میں نے احمد بن حنبل کی زبانی اپنی تعریف آپ کرتے ہوئے نہیں سنا، اپنی کسی خوبی پر فخر کرتے ہوئے نہیں سنا. 50 سال کا کردار، کوئی صبح سے شام تک ہماری صحبت میں رہ جائے، کبھی ایک مجلس میں رہ جائے، ہم اپنی تعریف میں کتنی ڈھینگے ہانکتے ہیں، میں وہ ہوں، میں وہ ہوں، میں وہ ہوں. یہ 50 سال کی صحبت، 50 سال میں کبھی اپنی تعریف، اپنی زبانی انہوں نے نہیں کی، اور اپنی کسی خوبی کو لے کے انہوں نے فخر نہیں. یہ اخلاص ہے، یہ اللہ کے مخلص بندے تھے، اور یہ جب زمین پر تھے تو ان کی نگاہیں آسمان کی جانب اٹھتی تھیں تو آسمان سے مدد آ جاتی تھی. یہ اخلاص جاتا رہا، یہ مخلصین زمین سے ختم ہو گئے تو آسمان سے رحمتوں کے نزول کا سلسلہ، برکتوں کے نزول کا سلسلہ، مدد کے نزول کا سلسلہ بھی یا تو کہو کہ ختم ہو گیا یا تو کہو کہ کم ہو گیا. ہاں کچھ موقع ایسے ہیں جہاں شریعت بھی اپنی تعریف کسی قدر آپ کرنے کی گنجائش رکھتی ہے، کچھ موقع. کیسے؟ مثال کے طور پر اظہار نعمت اور اظہار تشکر، اللہ کی غرور سے نہیں، تکبر سے نہیں، آپ اللہ کی جانب سے ملی ہوئی نعمت پر اس کی شکر گزاری کے جذبے سے مامور ہو کر آپ کی زبان سے، کیونکہ قرآن کہتا ہے وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ، اے پیغمبر آپ کے رب نے آپ کو جن نعمتوں سے نوازا ہے رب کی نعمتوں کو بیان کرو. وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ. تو کبھی کبھار اظہار نعمت کے طور پر، اظہار تشکر کے طور پر، کبھی اگر اپنی کسی خوبی کا تذکرہ اپنی زبان سے ہو جائے، شریعت نے اس کی گنجائش رکھی ہے. کیسے؟ داؤد علیہ السلام، سلیمان علیہ السلام، بہت کچھ ملا تھا انہیں، نبوت ملی تھی، نبوت کے ساتھ ساتھ حکومت و خلافت ملی تھی، علوم و فنون ملے تھے. تو قرآن کہتا ہے وَلَقَدْ آتَيْنَا دَاوُودَ وَسُلَيْمَانَ عِلْمًا وَقَالَ الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي فَضَّلَنَا عَلَىٰ كَثِيرٍ مِّنْ عِبَادِهِ الْمُؤْمِنِينَ. اللہ کہتا ہے ہم نے داؤد اور سلیمان کو علم و ہنر اور علم و فن کی دولت نے نوازا تھا، علم و فن اور علم و ہنر کی دولت کو پانے کے بعد جذبہ انہوں نے دیکھا کہ اللہ نے انہیں ان نعمتوں سے نوازا ہے جو نعمتیں کسی اور کے پاس نہیں ہیں، تو کہتے ہیں الحمدللہ الذی فضلنا علی کثیر من عبادہ المؤمنین. تمام تعریفیں اس رب کے لیے ہیں جس نے اپنے بہت سے مومن بندوں پر ہمیں فضیلت عطا کیے. اس میں غرور نہیں، اس میں تکبر نہیں، اس میں انانیت نہیں ہے، اس میں عاجزی ہے، اس میں اظہار نعمت ہے، اس میں شکر گزاری کے جذبات ہیں، اس میں اعتراف نعمت ہے. تحدیث میں نعمت کے طور پہ کبھی جائز ہوتا ہے، اور اسی طرح سے اپنے نفس کا دفاع کرنے کے وقت ضرورت پیش آ جائے. آپ کسی ایسے معاملے میں پھنسے ہیں جہاں آپ کو اپنی جانب سے دفاع کرنا پڑ رہا ہے، اور دفاع کرنے کے لیے آپ کو خود اپنی کسی خوبی کا تذکرہ کرنا ضروری ہو جاتا ہے. حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ کے خلاف بغاوت ہو چکی ہے، خوارج نے بغاوت کر دی ہے، مسجد نبوی پہ ان کا کنٹرول ہو چکا ہے، حضرت عثمان کے گھر کو چاروں طرف سے خوارج نے گھیر رکھا ہے. اس وقت حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ نے، جب حضرت عثمان پہ خوارج الزامات لگا رہے تھے، آپ یہ نہیں کیے، وہ نہیں کیا، آپ نے ایسا کیا، آپ نے، سب جھوٹے الزامات تھے، اس وقت حضرت عثمان نے اپنی جانب سے دفاع کرتے ہوئے کہا تھا بتاؤ، پیارے نبی نے تبوک کے موقع پہ یہ فرمایا نہیں تھا کہ من جہز جیش العسرہ فلہ الجنہ، کہ آج جب مسلمانوں پر خرچ کرنے کی ضرورت ہے، آج جو خرچ کرے گا اس کے لیے جنت ہے، تو اس وقت میں نے اپنے خزانے کو مسلمانوں کے لیے کھول دیا تھا، اور اس دن پیارے نبی نے مجھے جنت کی خوشخبری سنائی تھی، بتاؤ جانتے ہو کی نہیں. بیر روما مدینہ پہنچے مسلمان، پانی کے مسائل تھے، پینے کے پانی کی دقت تھی، پیارے نبی نے کہا تھا جو مسلمانوں کے لیے پانی کا انتظام کرے اس کی وہ جنتی ہے.
تو اللہ کی توفیق سے میں نے کیا تھا اور پیارے نبی نے میرے جنتی ہونے کی بشارت سنائی تھی کہ نہیں. یہ کیا ہے؟ دفاع عن النفس. کبھی اپنی جانب سے دفاع کرنے کے لیے اپنی یکا دکا خوبیوں کا تذکرہ کرنے کی نوبت آ جائے, غرور کے جذبے کے بغیر, تکبر کے جذبے کے بغیر, خود پسندی کے جذبے کے بغیر, تو اس کی گنجائش. اسی طرح سے ایسی کچھ ضرورتیں آ جاتی. مثال کے طور پر سامنے والا اجنبی ہے, سامنے والا اجنبی ہے, وہ آپ کو جانتا نہیں ہے, کوئی معاملہ طے ہو رہا ہے, اسے آپ یقین دلانا چاہتے ہیں کہ مجھ پہ بھروسہ کرو. اس وقت بھی شریعت نے اس کی گنجائش رکھی ہے. شیخ مدین موسیٰ علیہ السلام کی گفتگو جو 20ویں پارے سورہ قصص میں ہے, موسیٰ علیہ السلام گھر پہنچے ہیں شیخ مدین کے, وہ بھی اجنبی یہ بھی اجنبی, دونوں ایک دوسرے کو جانتے نہیں ہیں, گفتگو ہو رہی ہے, اب داماد بننے والے ہیں, معاملہ یہ طے پایا کہ میری ایک بیٹی کا نکاح میں آپ سے کرا دوں گا. مہر کیا ہے؟ مہر یہ کہ 8 سال آپ میری خدمت کریں گے, میرے گھر کی خدمت کریں گے, 10 اگر مکمل کرتے ہیں, 2 ایکسٹرا کرتے ہیں, تو یہ آپ کی جانب سے احسان ہے. اب شیخ مدین اس کو معلوم ہے کہ یہ سامنے والا اجنبی ہے, وہ مجھ سے واقف نہیں, میں اس سے واقف نہیں, وہ خود کہتے ہیں ستجدنی انشاء اللہ من الصالحین. کہا کہ دیکھو 8 سال اور 10 سال, 8 سال کا مہر واجبی اور 10 سال اگر مکمل کر دیں یہ احسان, اور انشاءاللہ آپ میری صحبت میں رہیں گے تو مجھے بڑا نیک پائیں گے. ان ستجدونی, شیخ مدین اپنے آپ کو صالح قرار دیں, کیونکہ ضرورت ہے, یہاں سامنے والے کو بھروسہ دلانا ہے. اور یہی معاملہ حضرت یوسف علیہ السلام کے قصے میں دیکھیے. یوسف علیہ السلام جیسے نکالے گئے, بادشاہ نے بلایا دربار میں, یوسف علیہ السلام کو چونکہ انہوں نے تعبیر بتائی تھی اور تعبیر کے مطابق قحط سالی وغیرہ سب آنے والی تھی, بادشاہ نے جب دربار میں بلایا, یوسف علیہ السلام کو نوازنا چاہا, آگے بڑھ کے یوسف علیہ السلام نے کہا اجعلنی علی خزائن الارض, کہا کہ ایسا کیجئے مجھے وزیر مالیات بنا دیجئے, کیونکہ وہ جانتے تھے ابھی قحط سالی آنے والی ہے تو سب سے زیادہ جو کردار رہے گا وزیر مالیات کا رہے گا. یوسف علیہ السلام نے چاہا کہ انسانیت کی خوب خدمت کریں گے ابھی جو آنے والی قحط سالی ہے اس میں, تو بادشاہ سے کہا اجعلنی علی خزائن الارض, مجھے مالیات کا وزیر بنا دو, انی حفیظ علیم, اپنے بارے میں کہا انی حفیظ علیم, میں مال میں کیسے تصرف کرنا یہ خوب جانتا ہوں, اور اس عہدے کو نبھانے کے جو تقاضے ہیں ان تقاضوں سے بھی میں خوب واقف ہوں, مال کی حفاظت کرنے کا ہنر بھی میں خوب جانتا ہوں. اپنے بارے میں انی حفیظ علیم ایک طرح سے تعریف ہو گئی, لیکن سامنے والے کو بھروسہ دلانے کے لیے, یقین دلانے کے لیے, وہ ہمیں جانتا نہیں ہے, شریعت نے اس کی گنجائش رکھی ہے. تو شرط یہ ہے غرور نہ ہو, تکبر نہ ہو, خود پسندی نہ ہو, اور انانیت کا مزاج نہ ہو, تو ایسے بعض صورتوں پہ گنجائش رکھی گئی ہے. ورنہ یاد رکھیے, خود پسندی اور خود کی تعریف خود کرنا یہ بہت ہی گھٹیا صفت ہے, بہت ہی مذموم صفت ہے. اسلاف تو وہ تھے کہ اگر دوسرا تعریف کر دیتا, دوسرا منہ پہ تعریف کر دیتا, فوراً کہتے تھے اللہم اجعلنی خیرا مما یظنون واغفر لی ما لا یعلمون ولا تواخذنی بما یقولون, پروردگارہ یہ لوگ میری تعریف کر رہے ہیں, یہ لوگ مجھے جیسا سمجھتے ہیں اللہ مجھے اس سے اچھا بنا دے. واغفر لی ما لا یعلمون, اور پروردگارہ میرے کچھ گناہ ایسے ہیں جو ان کے علم میں نہیں ہے, جانتے نہیں ہیں, جانتے ہوتے تو میری تعریف نہ کر دے, میرے ان گناہوں کو بھی معاف کر دے. ولا تواخذنی بما یقولون, اور پروردگارہ ان کی تعریف کو کل روز قیامت میری پکڑ کا سبب نہ بنا. ولا تواخذنی بما یقولون, تو ہمارے اسلاف خود پسندی کے اور خود نمائی کے مزاج سے اتنے دور تھے. نفس بڑا فریبی ہے, نفس تعریف سننا چاہتا ہے, ہمیں نفس سے لڑنے, نفس کو کچلنے کا حکم دیا گیا ہے. دعا ہے رب العزت سے اللہ تعالیٰ مجھ کہنے والے کو اور آپ سبھی سننے والوں کو غرور نفس کے اس مزاج سے بچائے, خود پسندی اور خود نمائی کے اس مزاج سے اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے, عاجزی, تواضع, انکساری اور اخلاص کی دولت سے اللہ ہم سب کو مالا مال فرمائے. اللہم آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإیاکم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم رب حلیم.